کوئٹہ کی بیوٹمز یونیورسٹی میں ملک بھر کے 30 سے زائد ماہرین مصوری کے فن پارے نمائش کے لیے سجائے گئے۔ پنجاب آرٹس کونسل کے تعاون سے سجائی گئی اس نمائش میں خوبصورت نمونے شرکا کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ نمائش میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ فن مصوری کے شاہکاروں کو سراہتے ہوئے طلباء نے فن کے فروغ کے لیے مزید اقدامات کا بھی مطالبہ کیا۔ تو آئی تھنک سو کہ اس سے بہتر فورم کوئی بھی نہیں ہو سکتا تھا جہاں پر اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ڈسپلے کی جائیں اور لوگوں کو اس سے کنیکٹڈ فیل کرایا جائے اور ہمارے ٹیلنٹ کو ایکسپوز کیا جائے۔ یہ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہماری تعریف کریں کیونکہ اتنی مطلب قابل تعریف ہے اور ان کو دیکھ کے خود پتہ چل رہا ہے کہ ان پہ کتنی محنت کی گئی ہے۔ نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہونے والی اس نمائش کا مقصد باہمی روابط کی فضا کو تقویت دینا اور بلوچستان میں فن مصوری کے طلباء کو ماہر مصوروں کی تخلیقی صلاحیتوں سے روشناس کرانا تھا۔ کیمرامین محمد غزنفر کے ساتھ عاصم خان، ڈون نیوز، کوئٹہ۔